بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادت و الرحمن الرحیم۔ وہ اللہ ایسا معبود ہے کہ اس کے سوا کوئی اور معبود بننے کے لائق نہیں، وہ جاننے والا ہے پوشیدہ چیزوں کا اور ظاہر چیزوں کا، وہی بڑا مہربان رحم والا ہے۔ ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو، وہ ایسا معبود ہے کہ اس کے سوا کوئی اور معبود نہیں۔ الملک القدوس السلام المؤمن المؤمن العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ عما یشرکون، وہ بادشاہ ہے، سب عیبوں سے پاک ہے، سلامتی والا ہے، امن دینے والا ہے، نگہبانی کرنے والا ہے، زبردست ہے، خرابی کا درست کر دینے والا ہے، بڑی عظمت والا ہے۔ اللہ تعالیٰ جس کی شان یہ ہے، لوگوں کے شرک سے پاک ہے۔ ہو اللہ الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم۔ وہ معبود برحق ہے، پیدا کرنے والا ہے، ٹھیک ٹھیک بنانے والا ہے، وہ صورت بنانے والا ہے، اس کے اچھے اچھے نام ہے، سب چیزیں اس کی تسبیح کرتی ہے، جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، وہی زبردست حکمت والا ہے۔